अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 4 ऐसी बातों के बारे में बताने वाले हैं जिनको हर औरत अपने शोहर से ज़रूर छुपाती है। यानी कि ये 4 बातें कोई भी औरत अपने शोहर को कभी नहीं बताती। इन 4 बातों की खबर वो अपने शोहर को कभी नहीं होने देती, क्योंकि हर औरत को ये लगता है कि अगर इन बातों के बारे में वो उनके शोहर को पता लग गया तो कहीं ये बातें उन दोनों के बीच में दूरी की वजह ना बन जाए और कहीं उनकी शादीशुदा ज़िंदगी तबाह व बर्बाद ना हो जाए। साथ ही हम आपको हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से ऐसी 4 बातों के बारे में भी बताएंगे जिनका जिक्र कभी भी भूलकर शोहर को अपनी बीवी के सामने नहीं करना चाहिए। और अगर कोई शोहर इन बातों का जिक्र कभी अपनी बीवी के सामने कर देता है तो ऐसे इंसान की ज़िंदगी तबाह व बर्बाद हो जाती है। इसलिए हमारा ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ख़ास है। आप मर्द हैं या औरत, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और दूसरे लोगों तक भी इस वीडियो को शेयर कर दें ताकि तमाम लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा एक शख्स जनाब अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, या अली, अभी मेरी नई शादी हुई है, आप मुझे बता दीजिए कि शोहर को बीवी के सामने कौन कौन सी बातों का ख्याल रखना चाहिए। यानी कि ऐसी कौन सी बातें हैं जिनको बीवी के सामने ना करने से मियाँ बीवी का ताल्लुक़ ख़राब ना होता हो और हमेशा मियाँ बीवी के बीच में प्यार और मोहब्बत बना रहता हो। बस इतना कहना था तो जनाब अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे, ए शख्स, याद रखना, अल्लाह ने शोहर और बीवी के दिल में कुदरती तौर पर प्यार और मोहब्बत डाला है, क्योंकि अल्लाह के नज़दीक ये रिश्ता ईमान का रिश्ता है। मगर कुछ लोग अपनी बीवी के सामने कुछ ऐसी बातें कर जाते हैं जिनकी वजह से फिर बीवी अपनी शोहर की इज्जत करना बंद कर देती है। देखते ही देखते मियाँ बीवी का ताल्लुक़ ख़राब होने लगता है। इसलिए ए शख्स, याद रखना, 4 ऐसी बातें हैं जिनका जिक्र भूल कर भी कभी अपनी बीवी के सामने मत करना। इनके बारे में कभी भी अपनी बीवी को मत कहना, यानी इन 4 बातों को हमेशा अपनी बीवी से छुपाए रखना। नंबर 1, दूसरी औरत की तारीफ मत करना। प्यारे दोस्तों, जनाब अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ए शख्स, भूल कर कभी भी अपनी बीवी के सामने किसी गैर औरत की यानी कि किसी दूसरी औरत की तारीफ मत कर देना, क्योंकि याद रखना, हर औरत की ये ख्वाहिश होती है कि हर औरत ये चाहती है कि उसके शोहर से हमेशा उसी की तारीफ निकले। इसलिए किसी दूसरी औरत की तारीफ सुनना आपकी बीवी कभी पसंद नहीं करेगी। इसलिए ए शख्स, अगर तुम चाहते हो कि दोनों में हमेशा प्यार और मोहब्बत बना रहे तो तुम कभी भी अपनी बीवी के सामने किसी दूसरी औरत की तारीफ मत करना, क्योंकि अगर तुम बार बार ऐसा करोगे तो तुम्हारी बीवी तुमको सख्त नज़रों से देखने लगेगी, यानी कि तुम पर शक करने लगेगी। और ए शख्स, याद रखना, शक एक ऐसी चीज़ है जो बड़े बड़े घरों को तबाह व बर्बाद कर देता है। नंबर 2, बीवी के सामने कभी रोना धोना मत करना। प्यारे दोस्तों, जनाब अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ए शख्स, कभी भी अपनी बीवी के सामने किसी परेशानी की वजह से, किसी तकलीफ़ की वजह से मत रोना, क्योंकि याद रखना, हर औरत की ये ख्वाहिश होती है, हर औरत ये चाहती है कि मेरा शोहर मजबूत हो, बहादुर और ताकतवर हो, ताकि वो हर परेशानी में और हर तकलीफ़ में उसका हर तरीके से बचाव और उसकी हिफाजत कर सके। इसलिए अगर तुम छोटी छोटी बातों पर अपनी बीवी के सामने रोना शुरू कर दोगे तो याद रखना, ऐसा शोहर बीवी की नज़रों में एक कमज़ोर शख्स बनकर रह जाता है। ऐसे शोहर की फिर बीवी इज्जत करना बंद कर देती है। इसलिए अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे दरमियान हमेशा प्यार और मोहब्बत बना रहे तो तुम कभी भी बीवी के सामने आंसू मत बहाना। और नंबर 3, अपने घर वालों की बुराई मत करना। प्यारे दोस्तों, जनाब अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि ए शख्स, अगर तुम चाहते हो कि तुम दोनों में, मियाँ बीवी में हमेशा प्यार मोहब्बत बना रहे तो तुम कभी भूल कर अपनी बीवी के सामने अपने माँ बाप, अपने भाई बहन की बुराई मत करना, क्योंकि ए शख्स, याद रखना, अगर तुम अपनी बीवी के सामने अपने घर वालों की बुराई करोगे तो फिर आपकी बीवी की नज़र में आपके माँ बाप, आपके भाई बहन की इज्जत ख़त्म हो जाएगी और देखते ही देखते वो उनकी इज्जत करना बंद कर देगी। इसके अलावा ए शख्स, ये भी याद रखना कि कभी भी अपनी बीवी के सामने उनकी माँ बाप, उनके वालिदैन, उसके भाई बहन की बुराई भी मत करना।
اگر آپ بیوی کے سامنے ان کے گھر والوں کو برا بھلا کہو گے، ان کی غلطیاں نکالو گے، تو یہ بات بھی بیوی کو کبھی برداشت نہیں ہوگی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ آپ سے نفرت کرنے لگے گی۔ نمبر 4، اپنا کوئی خاص راز بھی بیوی کو مت بتانا۔ پیارے دوستو، جناب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، اگر تم چاہتے ہو کہ تم دونوں میاں بیوی میں ہمیشہ پیار اور محبت بنا رہے تو کبھی بھول کر بھی اپنی بیوی کو اپنا کوئی خاص راز مت بتانا، کیونکہ یاد رکھنا، عورت کے دل میں کبھی بھی کوئی راز رک نہیں سکتا، کیونکہ ہر عورت کی یہ عادت ہوا کرتی ہے کہ جب تک وہ اس بات کو کسی اور کو نہ بتا دے تب تک اسے سکون نہیں ملتا۔ اس لیے اے شخص، کبھی بھی بھول کر بیوی کو اپنا کوئی خاص راز مت بتا دینا۔ اب دوستو، آپ کو ان 4 باتوں کے بارے میں بتاتے ہیں جن کو ہر عورت اپنے شوہر سے ضرور چھپاتی ہے، یعنی کہ ان 4 باتوں کا ذکر کوئی بھی عورت اپنے شوہر سے کبھی نہیں کرتی۔ نمبر 1، اپنا مرض، یعنی کہ اپنی بیماری۔ پیارے دوستو، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی عورت اپنا مرض یعنی کہ اپنی بیماری کبھی بھی اپنے شوہر کو نہیں بتاتی، یعنی کہ جہاں تک ہو سکے وہ اپنی بیماری کو چھپا کر رکھتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تر عورتیں اپنے جسم کی پیڑا، اپنی کسی بھی بیماری کی تکلیف کو اپنے شوہر سے ضرور چھپا کر رکھتی ہیں۔ اب آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ ایسا کیوں؟ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ عورتوں کی اس بات کو چھپانے کے پیچھے ایک خاص وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ کوئی بھی عورت یہ نہیں چاہتی کہ اس کا شوہر اس کی وجہ سے کبھی پریشان ہو، یعنی اس کی ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر ان کے شوہر کو کبھی کوئی پریشانی اٹھانی پڑے۔ یہی وجہ ہے کہ عورتیں جہاں تک ہو سکے اپنی بیماری کو اپنے شوہر سے چھپا کر رکھتی ہیں، مگر یہاں پر شوہر کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ بھی اپنی بیوی کا ہر طرح سے پورا خیال رکھے، اس کے ہر چھوٹے بڑے دکھ تکلیف کو سمجھے، ان کو دور کرنے کی پوری کوشش کرے۔ نمبر 2، اپنی خواہش۔ پیارے دوستو، دوسری بات جن کو عورتیں اکثر اپنے شوہر سے چھپاتی ہیں وہ ہے عورتوں کی خواہش۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کسی چیز کو لے کر میاں بیوی میں رضامندی نہیں بن پاتی، ایسے وقت میں میاں بیوی میں سے کسی ایک کو پیچھے ہٹنا ہوتا ہے۔ ایسے وقت میں عورتیں ہی پیچھے ہٹ کر اپنے شوہر کی بات کو مان لیتی ہیں، چاہے عورت اس فیصلے کے لیے دل سے خوش ہو یا نہ ہو، مگر وہ اپنے شوہر کی خوشی کے لیے اپنی خواہش کو مار دیتی ہے۔ وہ اس کے بارے میں اپنے شوہر کو کبھی نہیں بتاتی، لیکن یہاں پر شوہر کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ بھی اپنی بیوی کو سمجھے، اس کی خواہش کو سمجھے، اس کو عزت دے، کیونکہ ایسا کرنے سے میاں بیوی کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے۔ نمبر 3، اپنے سسرال کے راز کو۔ پیارے دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ ہر عورت کو اپنے سسرال کے کچھ رشتہ دار یا پھر شوہر کے کچھ دوست اس کو ناپسند کرتے ہیں۔ ان کی کچھ ایسی عادتیں ہوتی ہیں جن کو عورتیں بالکل پسند نہیں کرتی، لیکن پھر بھی وہ ان باتوں کا ذکر کبھی بھی اپنے شوہر کے سامنے نہیں کرتی، یعنی کہ وہ ان باتوں کے بارے میں کبھی بھی اپنے شوہر کو کچھ نہیں بتاتی، ان باتوں کو ہمیشہ اپنے شوہر سے چھپا کر رکھتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی بیوی اپنے شوہر سے ان باتوں پر کبھی بھی شیئر نہیں کرتی، جبکہ وہ اپنے گھر والوں کو اور اپنے دوستوں کو ان باتوں کے بارے میں بتا دیتی ہے، لیکن اپنے شوہر کو کبھی نہیں بتاتی۔ نمبر 4، پیسوں کے بارے میں۔ پیارے دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ ہر عورت پیسوں کو لے کر کتنی سمجھدار ہوتی ہے۔ ہر عورت اپنے شوہر سے چھپا کر کچھ پیسے ضرور بچا کر رکھتی ہے۔ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ ہر عورت کے پاس میں ایک چھپا ہوا خزانہ ضرور ہوتا ہے، مگر وہ اس بات کو کبھی بھی اپنے شوہر کو نہیں بتاتی کہ اس کے پاس میں کتنے پیسے جمع ہیں، اس نے کتنے پیسے بچا کر رکھے ہیں۔ حالانکہ عورت پھر انہی پیسوں کی ضرورت پڑنے پر اپنے شوہر کو دے بھی دیتی ہے، مگر اس سے پہلے وہ اس بات کو اپنے شوہر سے ضرور چھپا کر رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کوئی بھی عورت اپنے پرانے وقت کے بارے میں کبھی بھی اپنے شوہر کو نہیں بتاتی، یعنی کہ اگر اس نے شادی سے پہلے کسی سے محبت کی تو وہ اس کا ذکر بھی کبھی بھی اپنے شوہر کے سامنے نہیں کرتی۔ اس بات کو چھپانے کے پیچھے کی خاص وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی عورت یہ نہیں چاہتی کہ ان کی اس بات کی وجہ سے ان کی شادی شدہ زندگی میں کوئی دراڑ پیدا ہو جائے، یعنی کہ ہر عورت کو یہ ڈر رہتا ہے کہ کہیں اس بات کو لے کر اس کا شوہر اس سے نفرت نہ کرنے لگ جائے، کہیں اس کے دل میں اس کے لیے محبت اور عزت ختم نہ ہو جائے۔ اس لیے اکثر عورتیں اس بات کو اپنے شوہر سے ضرور چھپا کر رکھتی ہیں۔
تو پیارے دوستو اب تو آپ بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ ایسی کون سی باتیں ہیں جن کو شوہر اپنی بیوی سے چھپا کر رکھتا ہے اور ایسی کون سی باتیں ہیں جن کو بیوی اپنے شوہر سے چھپا کر رکھتی ہے۔